आपको बताता हूँ इनकी असलियत। ये जो सितारा है, साजिद अमीन है, दिलशाद है, शहजाद मलिक है, आज इनकी असलियत बताता हूँ। और जो खालिद अमीन है, वो जो बैठा हुआ है सऊदीया के अंदर, जो सितारा का देवर है, वो पहले इनके खिलाफ था। आज सारी हकीकत इस वीडियो के अंदर होगी, किस लिए उसने 5 लाख रुपए लिया, क्या इनकी आपस में गिटमिट हुई, क्या इनकी सब, ये सब इस वीडियो के अंदर देखना। अस्सलामुअलैकुम तमाम यूट्यूबर, तमाम जितने भी यूट्यूब के ऊपर बैठे हुए हैं, सबको मेरा सलाम। उम्मीद करता हूँ सब खैर खैरियत से होंगे। तो ये जो सितारा है, इन्होंने जो वीडियोस बनाती हैं, व्लॉगिंग करती हैं, माशाल्लाह अच्छी बात है। अच्छा लगता है कि जब कोई तरक्की करता है, अच्छा लगता है कि जब कोई अपने पाँव पे खड़ा होता है, अच्छा लगता है कि जब कोई उसको अच्छी नज़र से देखे, उसकी तारीफ़ करे और उसकी वीडियो का या उसको देखने का इंतज़ार करे, तो ये बात अच्छी लगती है। और मुझे हर किसी की खुशी, हर किसी की कामयाबी पे मुझे कोई जेलिस नहीं होता। मैं उल्टा खुश होता हूँ कि ये भी तो इंसान ही है ना, मेरी तरह, जो तरक्की कर रहा है, कामयाब हो रहा है। और क्या कहते हैं अपना, जो भी यूट्यूब के ऊपर जिस टाइम ये चल रहा है, हर टाइम। अब बात करने का ये मतलब है कि सितारा जी, आप मुझे ये बताएं कि आपका इतना चैनल अच्छा है, माशाल्लाह ग्रो कर गया, और इतने अच्छे सब्सक्राइबर, व्यूज़, सच्ची में दिल से कसम उठा के कह रहा हूँ कि खुशी हुई। खुशी होती है, कोई भी हो, भले आप नहीं तो कोई और भी हो, तो खुशी होती है कि यार हमारी अल्लाह की मखलूक है, इंसान है, वो कामयाब है, वो अच्छे अच्छे से रह रहा है और उसका सर्किट अच्छा चल रहा है और लोग उसको पसंद कर रहे हैं, तो अच्छी लगता है। लेकिन आप मुझे ये बताएं कि आप कैमरे के पीछे क्या करती हैं, मुझे ये बताएं आप। जब आपकी व्लॉगिंग ख़त्म हो जाती है, जब आपकी वीडियो ख़त्म हो जाती है, आप वैसे तो दिखाती हैं कैमरे के अंदर, कैमरे पे चला के, कैमरा यूँ रख के, अस्सलाम वालेकुम जी, मैं भी ससुराल आई हूँ जी, मैं भी यहाँ आई हूँ जी, मैं भी ये वो। फिर किसी वीडियो में आप रोना धोना शुरू कर देती हैं, रोती हैं। मुझे ये बताएं, ये जो रोना धोना होता है, ये किस वजह से होता है, मुझे ये बताएं। ये जो रोना धोना करती हैं, अच्छी एक्टिंग करती हैं, बहुत अच्छी एक्टिंग करती हैं, कमाल की एक्टर हैं आप। वैसे मैंने आपका अंदाज़ा लगाया, क्या कमाल की एक्टिंग करती हो यार आप, ज़बरदस्त एक्टिंग करती हो। जो व्लॉगिंग करने के बाद जो कैमरे के बैकग्राउंड पे जो करती हो, जो कोसर के साथ करती हो, तंज करती हो, उसको जलालत देती हो, उसको तकलीफ़ देती हो, उसके बारे में भी तो वीडियो रिकॉर्ड बनाओ ना। उसके लिए भी ऐसे ऐसे कैमरा लेके तो शुरू हो जाओ ना, जैसे शुरू हो जाती हो अपनी व्लॉगिंग वीडियो में। उस तरह क्यों नहीं शुरू होती, मुझे ये बताओ। अपनी अच्छाई दिखाने के लिए, अपने आप को दुनिया को अच्छा दिखाने के लिए, कैमरा यूं पकड़ के, जिस टाइम दिल किया कैमरा यूं पकड़ के, हैं यूं दिखा, ये क्या बात है। ओ भाई, फिर सब कुछ दिखाओ, फिर सब दिखाओ। कोसर के साथ कैसे उठती हो, कैसे बैठती हो, उसके साथ क्या रवैया है, उसके साथ कैसे बोलती हो, उनके घर वालों के साथ तुम्हारा क्या रवैया है, वो क्यों नहीं दिखाती, वो क्यों नहीं दिखाती, बता मुझे। हैं। और दूसरी बात ये कि जो शहजाद है, उसको प्रमोट नहीं किया। क्यों उसको प्रमोट नहीं किया? इसीलिए राज खुल रहे हैं, इसीलिए आपकी सारी बातें निकल रही हैं, और सच्ची बातें निकल रही हैं, झूठ भी नहीं निकल रहा, ये सच निकल रहा है, सच। उसने, शहजाद ने दिलशाद को जो बताया, और दिलशाद ने जो मुझे बताया, साजिद, दिलशाद भाई और शहजाद मलिक, माशाल्लाह आप उनकी सही, बस आप देखने वाले तो समझ गए होंगे कि ना ये क्या कर रहे हैं। दूसरी बात ये, बल्कि तीसरी बात, ये यूट्यूब के ऊपर क्या ड्रामा लगाया हुआ है। ये क्या ड्रामा लगाया यूट्यूब के ऊपर। वो कैमरा पकड़ के, अब मैं ही हूँ, ठीक है, मैं भी हूँ, जो बात है मैं वही करने के लिए आता हूँ, मैं फजूल बोलने के लिए या झूठ बोलने के लिए नहीं आता। कबूतर भी बहुत अच्छा। मैं झूठ बोलने के लिए नहीं आता, और ना मुझे झूठ बोलने की ज़रूरत है। मुझे क्या मिलना है झूठ बोल के, मुझे ये बताएं। और दूसरी बात ये कि जो वो आपका देवर है, माशाल्लाह, खालिद अमीन, उसको 5 लाख रुपए देने की क्या वजह थी? उसको 5 लाख रुपए क्यों दिया? हम्म उसको 5 लाख रुपए क्यों दिया? क्योंकि वो लाइव जवेरिया पे आके, शुएब जवेरिया के चैनल पे आके, लाइव पे आके आपके पोल खो रहा था, आपकी बेइज्जती कर रहा था, इंसल्ट कर रहा था, आपको ख्वार कर रहा था, जलील कर रहा था, इसीलिए 5 लाख रुपए दिए? आपका चैनल डाउन हो रहा था,
لوگ آپ کے خلاف ہو رہے تھے، لوگ آپ کو انسبسکرائب کر رہے تھے، اسی لیے اس کو 5 لاکھ روپے رشوت دی، اور اس کو بھی شرم نہیں آئی رشوت لیتے ہوئے، اور آپ کو بھی شرم نہیں آئی رشوت دیتے ہوئے۔ ارے آپ حق پہ ہو، سچ پہ ہو، تو پھر صحیح طرح رہو، پھر صحیح طریقے سے رہو، پھر صحیح طریقے سے رہو نا، پھر ویڈیوز میں پھر سچ دکھاؤ، جھوٹ کیوں دکھاتے ہو؟ جھوٹ کر کے کیوں دکھاتے ہو؟ مجھے یہ بتاؤ، جھوٹ بولنے سے کیا ملتا ہے؟ یہ یوٹیوب کے اوپر جو ڈرامے بازی کر رہی ہیں آپ، بہت اچھی ایکٹنگ کر رہی ہیں، آپ کو تو ہالی ووڈ میں ہونا چاہیے یا بالی ووڈ میں ہونا چاہیے، پاکستان میں آپ کی ایکٹنگ نہیں کام دے گی، پاکستان میں آپ کی ایکٹنگ کسی کام کی نہیں ہے، یہاں پہ آپ کو کسی نے کچھ بھی نہیں دینا۔ آپ نے اگر ترقی کرنی ہے نا اور مزید، تو بالی ووڈ میں جاؤ، ہالی ووڈ میں جاؤ، وہاں جا کے ایکٹنگ کرو، وہاں جا کے کیمرہ پکڑو، یا کیمرے کی ضرورت نہیں، ان کے پاس ویسے بہت بڑے بڑے کیمرے ہوتے ہیں، وہاں جا کے ایکٹنگ کرو۔ یہ کیا ڈرامے بازی کر رہے ہیں؟ مجھے یہ بتاؤ، ہیں مجھے کیا للو پنجو سمجھا ہوا ہے؟ مجھے کیا للو سمجھا ہوا ہے؟ میں پاگل ہوں؟ ہیں کوئی مجھے سائیکو کہہ رہا ہے، کوئی مجھے پاگل کہہ رہا ہے، کوئی مجھے بیمار کہہ رہا ہے، کیوں کیوں اس طرح کی باتیں مجھے سننے کو ملی ہیں؟ صرف کس وجہ سے؟ کیونکہ آپ نے ان کے ذہن میں اپنی اچھائی ڈالی ہے، آپ نے ان کے ذہن میں اپنی اچھائی ڈالی ہے، لیکن اپنی برائی آپ نے کیمرے کے پیچھے جو کرتی ہیں وہ آپ نے نہیں دکھایا۔ بتائیں، آپ نے ساجد وہ کیا کہتے ہیں خالد امین سے پیسے کیوں لیے، رشوت کیوں لی؟ بولیں، اور کیوں لی، کس لیے لی؟ یہ میں سب کچھ بتاتا ہوں۔ اس کی وجہ کیا تھی؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ آپ کے چینل کے وہ خلاف تھا، آپ کے خلاف تھا، آپ کا وہ جو ہے بھتیجا شاید مدنی، وہ جو بچہ سا ہے وہ بھی آپ کے خلاف تھا۔ میں نے جویریہ شعیب کی میں نے ویڈیوز دیکھی، ان کی لائیو پہ میں نے دیکھا، ٹھیک ہے میں بیچ میں نہیں آ رہا تھا، لیکن میں نے لائیو پہ دیکھا وہ شاید مدنی اور وہ آپ کا جو ہے دیور خالد امین، وہ کیا کیا باتیں کر رہا تھا، میں سب دیکھ رہا تھا، میں سب دیکھ رہا تھا۔ کیا للو سمجھا ہوا ہے؟ پاگل سمجھا ہوا ہے ہمیں؟ کیا ہم للو پنجو ہیں کہ جیسے آپ ویڈیو بناؤ گے ہم یقین کر جائیں گے؟ آپ جو کہو گے ہم یقین کر جائیں گے؟ 2 منٹ کا آنسو دکھا کے 2 منٹ کی ایکٹنگ کر کے ہمیں یقین ہو جائے گا؟ کبھی بھی نہیں۔ جو بے وقوف لوگ ہوں گے وہ یقین کر جائیں گے، لیکن جو عقل مند ہوں گے وہ یقین نہیں کریں گے۔ آپ کا چینل ڈاؤن ہو رہا تھا، ہیں چینل ڈاؤن ہو رہا تھا، اس وجہ سے اس کو 5 لاکھ روپے دیا کہ وہ اس کی یہ بند ہو جائے، یہ بولتی بند ہو جائے، اس لیے 5 لاکھ روپے دیا تھا۔ کیا کر رہے ہو تم؟ تمہاری وجہ سے تمہارا سچ دنیا کے سامنے لے کے آیا شہزاد ملک، دلشاد لے کے آیا سچ تمہارا دنیا کے سامنے، ٹھیک ہے؟ وہ میرے ساتھ کب سے کانٹیکٹ میں تھے، لیکن ہم شو نہیں ہو رہے تھے، ہم شو نہیں ہو رہے تھے۔ وہ آپ کی جڑیں کاٹ رہے ہیں، اور وہی آپ کا سب کچھ دیکھ رہے ہیں، سب کچھ آپ کی ایک ایک بات جانتے ہیں، قسم بھی لینے کے لیے، میں قسم دینے کے لیے بھی تیار ہوں۔ وہ آپ کے خلاف، آپ کے، میں اب میری بات سنیں، اب آپ کو میں جتنا بھی کہہ لوں نا، پتہ نہیں آپ کے دماغ میں پتہ نہیں کیا بھوسا بھرا ہوا ہے، یا آپ کے دماغ میں کیا ہے مجھے سمجھ نہیں آتی۔ آپ میری بات سنیں، اب آپ کو جو بات میں نے بتانی تھی وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی، کہ 5 لاکھ روپیہ خالد امین نے لیا ستارہ سے، کہ میرا چینل ڈاؤن ہو رہا ہے، مجھے مال چاہیے، مال، اور وہ مال لے کے اب کیوں نہیں بولتا؟ 5 لاکھ لینے کے بعد اب کیوں نہیں بولتا؟ کیوں نہیں بولتا؟ وہ بیٹھا ہے اب سکون سے۔ اور ایک اور بات، اس اب اس کو جب سے 5 لاکھ روپے دیا، اس سے پہلے جب اس کی مخالفت جاری تھی، اس کا چینل پروموٹ کیوں نہیں کیا؟ شاید مدنی کا چینل پروموٹ کیوں نہیں کیا؟ اور کیوں پاگل بنا رہے ہو دنیا والوں کو؟ بس کر دو یہ ایکٹنگ، بس کر دو، خدا کا خوف کرو۔ تمہاری وجہ سے جو لوگ بیچارے اس کو اس کے لیے جو آواز اٹھا رہے ہیں، حق پہ بول رہے ہیں، وہ بھی بدنام تمہاری وجہ سے ہو رہے ہیں، کیونکہ تم نے لوگوں کے دماغ میں اپنا پیار، اپنا فین بنا رکھا ہوا ہے۔ بس میں یہی بتانے کے لیے آپ کو میں نے یہ ویڈیو بنائی ہے، کہ یہ ان کی اصلیت ہے، یہ ان کی اصلیت ہے، یہ ان کا سب کچھ ہے، پیسہ ہی ان کا سب کچھ ہے، کامیابی ان کے لیے سب کچھ ہے، دولت ان کے لیے سب کچھ ہے۔ ارے بھائی مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ کس کے پاس کیا ہے، کس کے پاس کیا نہیں ہے، لیکن کم سے کم دنیا کے سامنے سچ تو بولا کرو۔ جھوٹ کیوں بولتے ہو؟ جھوٹی موٹی ایکٹنگ کیوں کرتے ہو؟ سچ بولا کرو۔ اب میں آپ کو یہ جو سچائی آپ کو بتائی ہے، کس وجہ سے اس نے 5 لاکھ روپے لیا، کیا وجہ تھی، اس نے کیوں دیا ستارہ نے، اور کیوں لیا اس کے دیور نے خالد امین نے، وہ میں نے آپ کو بتا چکا ہوں۔ اب آپ خود ہی انصاف کریں کہ یہ کس طرح کے لوگ ہیں، ان کی نیچر کس طرح کی ہے،
ٹھیک ہے، اب نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔